نحمد و نصلي على رسول الكريم فاوز بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد مكنكم في الارض وجعلنا لكم فيه معاش صدق الله العظيم ہم نے تم کو زمین میں تمکن کے ساتھ بسایا ہے اور تمہارے لیے سامان زیست فراہم کیے تجارت جو ہے ہمارے لیے کمائی کا ایک اہم ترین ذریعہ ہے اور مہاراشٹر میں تاجروں کو انٹرپرینرشپ کو بڑھاوا دینے کے لیے ریفا چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کو جو ہے قائم کیا گیا ہے اس کا قیام 3 سال قبل ہوا ہے اور اس کے تحت مہاراشٹر کے کئی ضلعوں میں 35 سے زیادہ پروگرامز رکھے گئے ہیں انشاءاللہ اسی کو جو ہے آگے بڑھانے کے لیے اورنگ آباد میں 17 مارچ 2019 دوپہر میں 2 سے لے کر 5:45 بجے ایک پروگرام منعقد کیا گیا ہے جس کے اندر پینل ڈسکشن ہوگا اور اس پینل ڈسکشن کے لیے ہم نے الگ الگ عنوانات سے الگ الگ ایکسپرٹس کو جو ہے جمع کیا ہے بزنس کو بڑھاوا دینے کے لیے بزنس اسکیل اپ کے لیے ایکسپرٹس بلائے گئے ہیں نئے بزنس کو چالو کرنے کے لیے جس کے اندر ایگریکلچر ہو سکتا ہے فوڈ انڈسٹری سے ہو سکتا ہے مینوفیکچرنگ یونٹس ہو سکتے ہیں میکینیکل اس کے لیے اسٹارٹ اپ ایکسپرٹ کو ہم نے جو ہے طلب کیا ہے اسٹارٹ اپ ایکسپرٹ کو بلایا ہے پھر اسلامک فائنینس یہ جو ہے آج کے ہمارے تاجروں کی اہم ترین ضرورت ہے اس کے لیے ہم نے اسلامک فائنینس کے ایکسپرٹس کو بھی یہاں پر جو ہے شامل کیا ہے لیگل کمپلائنسز اینڈ ٹیکسیشن یہ بھی جو ہے بزنس کی ایک اہم ترین ضرورت ہے اس کے ایکسپرٹ کو بھی ہم نے اس میں شامل کیا ہے آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ جو ہے اس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں اور اس کو لوگوں تک بھی پہنچائیں